अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं शम्सुल हुदा इंग्लिश लर्निंग सीरीज़ का 55वां सबक लेकर आपकी खिदमत में। लेसन नंबर 55 मॉडल ऑक्सिलरीज़ के बारे में बात चल रही थी। पिछले सबक में हमने विल, वुड और शैल, शुड के बारे में पढ़ा था। आज के सबक में हम मस्ट और ought to के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके से इन्हें इस्तेमाल किया जाता है और किन मानी में इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहला इस्तेमाल मस्ट का इस्तेमाल फ़रीज़े और हाजत को ज़ाहिर करने के लिए किया जाता है। यानी किसी फ़रीज़े को और किसी ज़रूरत को बतलाने के लिए मस्ट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे यू मस्ट ओबे योर पेरेंट्स, तुम्हें अपने वालिदैन की ज़रूर इताअत करनी चाहिए। यह हमारा फ़रीज़ा है, इसके अंदर फ़रीज़े का मफ़हूम पोशीदा है। तो मस्ट का इस्तेमाल फ़रीज़े के इजहार के लिए किया जाता है, जैसे इस जुमले के अंदर किया गया। यू मस्ट ओबे योर पेरेंट्स, तुम्हें अपने वालिदैन की ज़रूर इताअत करनी चाहिए। अगला जुमला है यू मस्ट रीच ऑन टाइम, तुम्हें वक्त पर ज़रूर पहुंचना चाहिए। यह आपका फ़रीज़ा है कि आप वक्त पर पहुँचें। तो मालूम ये हुआ कि फ़रीज़े और हाजत को बतलाने के लिए मस्ट का इस्तेमाल। मस्ट का अगला इस्तेमाल है कि मस्ट को कवी इम्कान और अक़ली तयक़ुन को ज़ाहिर करने के लिए भी किया जाता है। यानी किसी बात का कवी इम्कान हो और अक़ल में ये बात आती हो कि ऐसा ही होने वाला है, तो ऐसी सूरत में भी मस्ट का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे ट्रैवलिंग इन सच कंडीशन ऑफ कोविड मस्ट बी डिफ़िकल्ट, कोविड की ऐसी हालत में सफ़र करना यकीनन मुश्किल होगा। तो यहाँ पर इम्कान को बतलाया जा रहा है, लेकिन इम्कान ऐसा है कि जो बहुत कवी है, यकीनन मुश्किल होगा। अगली मिसाल है ही मस्ट बी इन द लाइब्रेरी, वो यकीनन कुतुबखाने में होगा। तो इसके अंदर भी इम्कान को बतलाया जा रहा है, लेकिन इम्कान कवी दर्जे का है, यानी बहुत ठोस इम्कान है, बहुत कवी इम्कान है कि वो कुतुबखाने में होगा। तो मस्ट का इस्तेमाल कवी इम्कान और अक़ली तयक़ुन को बतलाने के लिए भी किया जाता है। मस्ट के बाद हम ought to को किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं और किन मानी में इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहला इस्तेमाल ought to का इस्तेमाल अखलाक़ी ज़िम्मेदारी और ख्वाहिश के इजहार के लिए किया जाता है। ought to का इस्तेमाल अखलाक़ी ज़िम्मेदारी और ख्वाहिश के इजहार के लिए किया जाता है। जैसे मिसाल से समझते हैं We ought to respect our elders, हमें अपने बड़ों का एहतराम करना चाहिए, ये अखलाक़ी ज़िम्मेदारी है। इसी तरीके से अगली मिसाल है We ought to help our neighbor, हमें अपने पड़ोसी की मदद करनी चाहिए, ये भी हमारी ज़िम्मेदारी है। तो अखलाक़ी ज़िम्मेदारी को बतलाने के लिए ought to का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरीके से ought to का इस्तेमाल गुमान को ज़ाहिर करने के लिए भी किया जाता है। जैसे प्राइसेस ought to come down soon, कीमतें जल्द नीचे आनी चाहिए। ये गुमान है, ये इस बात का गुमान है कि कीमतें नीचे आएंगी, तो इसलिए कहा जाता है प्राइसेस ought to come down soon, कीमतें जल्द नीचे आनी चाहिए। दूसरी मिसाल है दिस बुक ought to be very interesting, ये किताब बहुत दिलचस्प होनी चाहिए। इसके अंदर भी इस बात का गुमान है कि ये किताब यकीनन जो है दिलचस्प होगी। तो इस तरीके के जुमलों को गुमान को बयान करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मॉडल ऑक्सिलरीज़ में से नीड और डियर को भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसे हमने पीछे असबाक में बतलाया था कि नीड और डियर को भी ऑर्डिनरी फ़ाइल के तौर पर, ऑर्डिनरी वर्ब के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं, और नीड और डियर को ये ऑक्सिलरी के तौर पर या मॉडल ऑक्सिलरीज़ के तौर पर इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन उसका कुछ कायदा है, वो जहन में रहे कि नीड का इस्तेमाल जब आम फ़ेल के तौर पर किया जाता है तो उसमें कोई तब्दीली नहीं होती। यानी जिस तरीके से हम गो को इस्तेमाल करते हैं, प्ले को इस्तेमाल करते हैं, रीड को इस्तेमाल करते हैं, इसी तरीके से नीड को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आई नीड, आई डोंट नीड, डू आई नीड, डोंट आई नीड, वाई डू आई नीड, वाई डोंट आई नीड। तो इस तरीके से उसको इस्तेमाल कर सकते हैं आम फ़ेल के तरह।
لیکن جب فعل ناقص کے طور پر استعمال کیا جائے تو اس میں ایس اور ای ڈی داخل نہیں کیا جاتا۔ جیسے ہم جملہ بناتے ہیں ہی گوز، ہی پلیز، تو اسی طریقے سے ہی نیڈس، ہی ڈزنٹ نیڈ، ڈز ہی نیڈ، ڈزنٹ ہی نیڈ، وائی ڈز ہی نیڈ، وائی ڈزنٹ ہی نیڈ، تو یہ عام فعل کے طور پر استعمال کیا گیا۔ لیکن جب آرڈینری کے طور پر نہیں بلکہ فعل ناقص کے طور پر استعمال کریں گے تو اس میں ایس داخل نہیں کریں گے، اور اسی طریقے سے ای ڈی یعنی سیکنڈ اور تھرڈ فارم کے طور پر ای ڈی بھی داخل نہیں کریں گے، اور اسے بغیر ٹو مصدر کے انفینیٹیو وداؤٹ ٹو کے استعمال کریں گے منفی سوالیہ اور نصف سوالیہ جملوں میں ضرورت اور ذمہ داری کے معنی کو بیان کرنے کے لیے۔ تو اس کا فارمولہ یہ ہے کہ سب سے پہلے سبجیکٹ لائیں گے، پھر نیڈ لائیں گے، پھر ناٹ کا استعمال کریں گے، پھر ورب لائیں گے، یعنی منفی جملہ بنانے کے لیے اس طریقے سے استعمال کریں گے۔ مثال ہے ہی نیڈ ناٹ گو دیئر، اسے وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس جملے میں دیکھ رہے ہیں ہم کہ اس میں ایس داخل نہیں ہوا، اور اس کے اندر جو مصدر آیا ہوا مصدر کے ساتھ ٹو بھی نہیں آیا۔ جملہ ہوا ہی نیڈ ناٹ گو دیئر، اسے وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر نیڈ کو ہم عام فعل کے طور پر استعمال کریں گے تو جملہ بنے گا ہی ڈزنٹ نیڈ ٹو گو دیئر، اسے وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہاں پر فعل ناقص کے طور پر استعمال کیا گیا، اس لیے اس میں ایس اور مصدر ٹو کے ساتھ استعمال نہیں ہوا۔ اگلی مثال ہے نیڈ آئی رائٹ ٹو ہم، کیا مجھے اسے لکھنے کی ضرورت ہے؟ تو یہاں پر بھی نیڈ فعل ناقص کے طور پر استعمال ہوا، اس لیے اگر ہم اس کو آرڈینری ورب یعنی عام فعل کے طور پر استعمال کرتے تو اس جملے کو ہم یوں بناتے ڈو آئی نیڈ ٹو رائٹ ٹو ہم، کیا مجھے اسے لکھنے کی ضرورت ہے؟ لیکن یہ آرڈینری ورب کے طور پر استعمال نہیں ہوا بلکہ فعل ناقص کے طور پر استعمال ہوا، اس لیے جملہ بنا نیڈ آئی رائٹ ٹو ہم۔ اگلا جملہ ہے آئی نیڈ ہارڈلی ٹیک ہز ہیلپ، مجھے بمشکل اس سے مدد لینے کی ضرورت ہے۔ تو یہاں پر بھی یہ فعل ناقص کے طور پر استعمال ہوا، اس لیے یہاں پر ٹو ٹیک یعنی ایسا مصدر نہیں لائے جس کے ساتھ ٹو کا استعمال کیا گیا۔ یہ سیمی نیگیٹو سینٹنس ہے۔ سیمی نیگیٹو مطلب نصف سوالی، نصف منفی جملہ ہے۔ ہارڈلی بمشکل سے نصف منفی جملے کا معنی دیتا ہے۔ اسی طریقے سے ڈیئر کا استعمال بھی عام فعل کے طور پر کیا جاتا ہے اور اسے فعل ناقص کے طور پر بھی کیا جاتا ہے۔ جب ہم ڈیئر کو آرڈینری فعل یعنی عام فعل کے طور پر استعمال کریں گے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، جیسے آئی ڈیئر، آئی ڈونٹ ڈیئر، ڈو آئی ڈیئر، ڈونٹ آئی ڈیئر، وائی ڈو آئی ڈیئر، وائی ڈونٹ آئی ڈیئر، تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، عام فعل کے طور پر استعمال کر لیا جائے گا۔ لیکن جب فعل ناقص کے طور پر استعمال کریں گے تو اس میں بھی نیڈ کی طرح قاعدہ جاری ہوگا، یعنی اس میں بھی ایس داخل نہیں ہوگا۔ منفی اور سوالیہ جملوں میں بغیر ٹو مصدر کے ساتھ ہمت اور جرأت کے معنی میں استعمال کیا جائے گا، جیسے ہی ڈیئر ناٹ بائی سچ اے موبائل، وہ ایسا موبائل خریدنے کی ہمت نہیں ہے، اسے ایسا موبائل خریدنے کی ہمت نہیں ہے، یا اسے ایسا موبائل خریدنے کی جرأت نہیں ہے۔ تو اگر یہ عام فعل کے طور پر استعمال کرتے تو ہی ڈزنٹ ڈیئر ٹو بائی سچ اے موبائل، اس طریقے کا جملہ بنتا، لیکن یہاں پر فعل ناقص ہے اس لیے ہی ڈیئر ناٹ بائی سچ اے موبائل، ہی کے ساتھ ڈیئر آ رہا ہے لیکن ڈیئر کے اندر ایس داخل نہیں ہو رہا ہے کیونکہ یہ فعل ناقص کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ اگلا جملہ ہے ہاؤ ڈیئر یو انٹر دا آفس، تم نے آفس میں داخل ہونے کی ہمت کیسے کی؟ تو یہاں پر بھی فعل ناقص کے طور پر یہ استعمال ہوا۔ اگر ہم اس کو عام فعل کے طور پر استعمال کرتے تو جملہ یوں بنتا ہاؤ ڈو یو ڈیئر ٹو انٹر دی آفس، ہاؤ ڈو یو ڈیئر ٹو انٹر دا آفس، تو یہاں پہ ڈو بھی استعمال نہیں ہوا اور ٹو انٹر بھی استعمال نہیں ہوا، یہاں پر صرف انٹر استعمال ہوا، یعنی وداؤٹ ٹو کے، بغیر ٹو کے مصدر لے کر کے آئے، ہاؤ ڈیئر یو انٹر دا آفس۔ تو معلوم یہ ہوا کہ نیڈ کو اور ڈیئر کو فعل ناقص کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، اور جب انہیں فعل ناقص کے طور پر استعمال کرتے ہیں تو اس میں ایس اور ای ڈی داخل نہیں کرتے،
اسی طریقے سے ڈیئر کے اندر بھی ایس داخل نہیں کرتے، اور اس میں جو مصدر استعمال کرتے ہیں وہ بغیر ٹو کے استعمال کرتے ہیں۔ آپ حضرات ان کو اچھی طریقے سے یاد کر لیں تاکہ استعمال میں سہولت ہو۔ آج کے سبق میں بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔